عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن للشيطان كحلا ولعوقا ونشوقا أما لعوقه فالكذب وأما نشوقه فالغضب وأما كحله فالنوم أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. ये एक हदीस है जो मैंने अभी आपके सामने पढ़ी है. عن انس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان للشيطان كحلا ولعوقا ونشوقا اما لعوقه فالكذب واما نشوقه فالغضب واما كحله فالنوم. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ جو مشہور صحابی ہیں اور حضور اقدس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے 10 سال تک خادم رہے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اس 10 سال میں کبھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو ڈانٹا نہیں, کبھی کسی کام کے بارے میں یہ نہیں فرمایا کہ تم نے کیوں کیا اور نہ کبھی یہ فرمایا کہ تم نے یہ کیوں نہیں کیا. 10 سال اس طرح خدمت کی ہے. وہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان للشیطان کحلا ولعوقا ونشوقا, شیطان کا ایک سرما ہے, آنکھوں میں لگانے والا سرما, اور ایک چٹنی ہے, چاٹنے کی چیز ہے جس کو وہ بڑے ذوق شوق سے چاٹتا ہے, اور ایک نشوق ہے یعنی ایک سونگنے کی چیز ہے جسے وہ سونگ کر بڑا خوش ہوتا ہے. ایک سرما ہے جسے جو اس کی آنکھ کے لیے سرمے کی حیثیت رکھتا ہے اور سرما لگا کر خوش ہوتا ہے, اور ایک چاٹنے کی چیز ہے جس کو وہ چاٹ کر خوش ہوتا ہے, اور ایک سونگنے کی چیز ہے جسے سونگ کر خوش ہوتا ہے. پھر آگے اس کی تشریح فرمائی کہ اس کی چاٹنے والی چیز یعنی چٹنی یا چاٹنے والی چیز تو وہ ہے جھوٹ, یعنی جھوٹ جو ہے یہ اس کو اتنا ہی مرغوب ہے جیسے کہ کوئی آدمی اپنی لذت بڑھانے کے لیے کوئی چاٹنے کی چیز کھاتا ہے, چٹنی کھاتا ہے, تو ایسا ہی جھوٹ اس کو بہت مزہ لگتا ہے. جب کوئی بندہ جھوٹ بولتا ہے, جھوٹی کوئی بات کہتا ہے, تو وہ اس کو گویا چاٹتا ہے, یعنی اس کو اس سے مزے لیتا ہے, اس سے لطف لیتا ہے کہ دیکھو کتنا اچھا کام ہوا کہ اس نے جھوٹ بول دیا. وہ اما نشوقہ فالغضب, اور اس کے سونگنے کی چیز جسے وہ سونگ کر خوش ہوتا ہے وہ ہے غصہ. یعنی جب کسی بندے کو غصہ آتا ہے تو وہ اس کی خوشبو اس کو اپنے لیے خوشبو معلوم ہوتی ہے, جیسے کہ ایک آدمی خوشبو کو ذوق شوق سے محبت سے رغبت سے سونگتا ہے, اس طرح وہ غصے کو سونگتا ہے کہ یہ بڑا اچھا کام ہو رہا ہے کہ یہ بندہ جو ہے یہ غصے میں آ گیا ہے اور غصے کا مظاہرہ کر رہا ہے. وہ اما کحلہ فالنوم, اور سرما جو ہے جو آنکھ میں لگا کر بڑا خوش ہوتا ہے وہ ہے نیند, سونا. یعنی جب کسی شخص کو بے وقت سوتے ہوئے دیکھتا ہے, ایسے وقت سوتے ہوئے جبکہ اس کو سرعن جاگنا چاہیے, اور مثلا ایک آدمی ہے وہ
नमाज कजा तयउत कर रहा है और सो रहा है, अल्लाह बचाए, नमाज को कजा करके सो रहा है, तो वो नींद जो उसको आ रही है अल्लाह के हुक्म के खिलाफ, ये शैतान का सुरमा है, यानी वो अपनी आंख में उसकी लज्जत ऐसी महसूस करता है जैसे कि सुरमा लगाने से इंसान खुश होता है, इस तरह वो खुश होता है। जबकि कोई सो रहा हो, और सोने से मुराद ये है कि किसी ऐसे वक्त में सो रहा हो जबकि शरान उसे जागना चाहिए, अपने किसी फरीजे को छोड़कर, अपने वाजिबात को छोड़कर, अपने हुकूक को छोड़कर सो रहा है। जैसे फजर में आदमी नमाज का वक्त है और सो रहा है, या और किसी वक्त में जबकि नमाज का उसके जिम्मे फरीजा आयद है उस वक्त में सो रहा है, या फिर जरूरत से ज्यादा सो रहा है, जितनी जरूरत है उससे ज्यादा सो रहा है, तो वो भी शैतान का सुरमा है।